बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट उस्मान ज़ेब और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल उस्मान ज़ेब। सलमान हैदर और आयशा जट के केस में जो नए मोड़ आ रहे हैं, आज मैं आपको थोड़ी सी डिटेल देता हूं। केस अब चलेगा, अबूरी ज़मानतें हो चुकी हैं सबकी। 18 तारीख को सलमान ने पेश होना है, उससे पहले पहले ये लोग अपनी सारी तैयारी कर रहे हैं, उनके वकला भी तैयार हो चुके हैं। अच्छा, एक बात मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि चूँकि रजब भट्ट का नाम भी इस केस में है और किसी किस्म का इल्ज़ाम रजब भट्ट पे नहीं है, सिर्फ सहूलतकारी का इल्ज़ाम है और उसके ऊपर भी 376 की ही FIR दी गई है। मेरा ये ख्याल है कि रजब भट्ट पे अगर इन्होंने इस केस में FIR देनी थी तो कोई और दफ़ा लगाते, वो ज़्यादा मुअस्सर होता। लेकिन इन्होंने क्या किया है कि भाई चूँकि जो हदफ है, टारगेट रजब भट्ट है, टारगेट सलमान नहीं है। सलमान एक सीढ़ी है, इस सीढ़ी पे चढ़ के रजब भट्ट तक पहुंचने की कोशिश की जा रही है, इसलिए रजब भट्ट का नाम भी इसमें डाला गया है। इसके अलावा जवाद जो उनकी बहनोई है उसका नाम डाला गया है, जहांगीर का नाम डाला गया है। अच्छा, एक बात मैं आप लोगों को बताता चलूँ, अभी तक हम लोग वीडियोज़ में सुन रहे थे, मुहतरमा ये बात बोल रही थी कि हमने 100 दफ़ा से ज़्यादा हम लोग करीब गए हैं, तो दूसरी साइड पे वो बोल रही है मेरे ऊपर ज़िना बिल जबर हुआ, यानी कि मेरा रैप किया गया और उनकी डिमांड ये है कि मेरे साथ निकाह किया जाए। अच्छा, एक बंदा अगर आपका रैप करता है ना ज़बरदस्ती, जिस तरह उन्होंने बोला है, तो कोई औरत ये डिमांड नहीं करती कि मेरा उसके साथ निकाह हो जाए, ठीक है। हाँ, एक तरफ रेप का इल्ज़ाम है, दूसरी तरफ आप निकाह की ख्वाहिशमंद हैं। क्या 2 दफ़ा रेप करने से, आपने 2 दफ़ा एप्लीकेशन दी है ना कि मेरे साथ 2 दफ़ा रेप हुआ है, तो 2 दफ़ा रेप होने से क्या इतनी मोहब्बत आपके अंदर जाग उठी है कि आप उस बंदे के साथ जाके उससे आप शादी करना चाहती हैं। एक तरफ तो शादी की डिमांड की जा रही है, दूसरी दफ़ा इज़्ज़त को नीलाम किया जा रहा है, इज़्ज़त उछाली जा रही है। मुहतरमा ये बात बोलती हैं कि मैं जलील हो गई हूँ, मैं ख्वार हो गई हूँ, मेरे ऊपर लानते बरस रही हैं, और दूसरी साइड पर सोशल मीडिया पर डेली आती हैं, कहती हैं मुझे कोई फेम नहीं चाहिए, लेकिन अपना यूट्यूब चैनल भी बन गया, उस पर व्लॉग भी आ गए, और मैं अपनी जो नेक्स्ट बात है वो मैं अपने चैनल पे बताऊंगी, आप जाए मेरा चैनल देखें। खैर, एक बात तो यहाँ पे कंफर्म है, ये जो औरत कार्ड है कब तक खेला जाएगा। आज ये जो सब कुछ सलमान के साथ हो रहा है, कल को ये हमारे साथ भी हो सकता है, हमारे बच्चों के साथ भी हो सकता है। एक औरत जो बोल रही थी पहले वीडियोज़ में कि मैंने अपनी मर्जी से किया, मैंने 100 से ज़्यादा दफ़ा किया, लेकिन अब वो बोल रही है कि मेरा 2 दफ़ा रैप हुआ है, मुझे नशावर चीज़ पिलाई गई है। तो वीडियो में कुछ हो रहे, FIR में कुछ हो रहे। मेरा ख्याल है कि जो वकील भाई हमारे, उनको भी ये सोचना चाहिए था कि यार कम से कम मैं ये वीडियोज़ देख लेता। खैर, वीडियो तो काफ़ी ज़्यादा आपके सामने भी बनी है, आप वीडियोस को भी कंपेयर करते, FIR को भी कंपेयर करते और कोई एप्लीकेशन दे देते। लेकिन इन भाई ने क्या किया, चूंकि रजब की जिद में ये इतना आगे चलेंगे, ये बहुत इतना ज़्यादा बढ़ गया है रजब के लिए कि इन्होंने FIR को भी समझा नहीं है, ठीक है। इन्होंने FIR भी लिख दी, औरत कार्ड का भी फ़ायदा उठा लिया और औरत कार्ड को भी चलाया। दूसरी साइड में हम देखें कि अगर मर्द और औरत दोनों इन्वॉल्व हों तो 5-5 साल की सज़ा होती है, ठीक है, दोनों को सज़ा होती है। तो मुहतरमा यहाँ पे आके बोल रही हैं खुल्लम खुल्ला कि जो कुछ भी हुआ हमारी मर्ज़ी से हुआ। मैं खुद रजब के घर पे की, 2 दिन मैंने वहाँ पे गुजारे, मैंने खुद ये किया, मैंने खुद वो किया, मुझे सलमान ने शादी का बोला, फिर मुझे यूज़ किया। 100 दफ़ा वो आपको यूज़ कर रहा था, तब आपको ख्याल नहीं आया। आप प्रेगनेंट हुई, आपने बच्चे ज़ाया किए, तब आपको ख्याल नहीं आया। इस्लाम में कौन सा इस्लाम कहता है कि आप हराम बच्चे पैदा करो, फिर आप उसको रखने की बात पैदा करो, ठीक है। क्या गारंटी है कि वो पापा सलमान ही है? क्या पता वहाँ पे कोई और बंदा हो, ये चीज़ भी तो मैटर करती है ना। ज़रूरी तो नहीं है कि सलमान ही हो। और बात रही औरत कार्ड की, मैं SI साहब के पास गया, मैंने उनको बोला ही थी ये बात कि भाई मुझे केस को बताएं, तो उन्होंने बोला था कि सलमान पे FIR होनी है, नहीं होनी है। मैंने उनको बोला भी था कि भाई सलमान के पास कुछ प्रूफ्स पड़े हैं, कहते हैं कोई मसला नहीं है, मर्द के प्रूफ मैटर नहीं करते भाई, हमारी ख्वाहिश है कि हम FIR दें, मामले को आगे लेके जाएँ, अपनी जान छुड़ाएं। यानी कि हमारे माशरे में मर्द के लिए बस यही है, कोई औरत भी उस पर इल्ज़ाम लगा दे, उसकी ज़िंदगी उसके बाद ख़त्म हो जाती है। ये इतना गुनावना इल्ज़ाम है, आप ब्लैकमेल करके किसी को शादी का बोल रहे हो, यानी कि आप खुद उसके करीब गए, आपने वीडियोस में बोला, उसके बाद आपने उस पर रेप का इल्ज़ाम लगाया, उसके बाद आप शादी की डिमांड कर रहे हो, तो ये सरासर ब्लैकमेलिंग है भाई। ये आपने उसको ट्रैप किया, ट्रैप करने के बाद अब आप उससे शादी कर रहे हो ताकि आप रजब के घर में घुस सको, उस फैमिली में घुस सको जो इस टाइम पे यूट्यूब के ऊपर पूरे पाकिस्तान में सबसे पॉपुलर फैमिली है। आपकी सिर्फ और सिर्फ ख्वाहिश यही थी कि किसी तरह रजब के घर में आप जाएँ। आप हैदर के पास भी गए, आप बाकियों के पास भी गए, आपने वीडियोज़ वगैरह भी बनाई, लेकिन बकरा कौन फंसा? सलमान फंसा। सलमान को समझ नहीं आई आपने उसको कैसे ट्रैप किया। खैर, वो भी बच्चा नहीं था, और मैं अभी तक ये बात नहीं बोलूँगा कि सलमान की गलती नहीं थी इस केस में। सलमान की गलती बिल्कुल थी। सलमान ने लिफ्ट क्यों कराई, सलमान ने बात क्यों की। सोशल मीडिया के ऊपर लड़के लड़कियां आपस में बातें करते हैं, लेकिन आपको पता नहीं था कि इस लड़की का बैकग्राउंड क्या है, आपको नहीं पता था कि रजब के पीछे सारे लोग पड़े हुए। इसके बावजूद आप गए हो, आपने जाके उससे बातें की हैं, आपने उससे गप्पे मारी हैं, आपने उसके साथ वीडियोस बनाई हैं। मजीद कुछ हुआ या नहीं हुआ आप नहीं मान रहे, लड़की तो मान रही है। लड़की तो बोल रही है कि हमारे बीच सब कुछ हो चुका है, मैं प्रेग्नेंट हो चुकी हूँ। यार, दूसरी बात,
ایک تو عورت کارڈ کھیلا جا رہا ہے، اس کے بعد یہ جو آپ آ کے سوشل میڈیا پہ کیا بتانا چاہ رہی ہیں، مطلب یہ کیا بچوں کو پیغام دے رہی ہیں، عورتوں کو کیا پیغام دے رہی ہیں کہ کوئی بھی کسی لڑکے کو پھنسا کے اس کے بعد اس کے ساتھ یہ حال کرے، اس کی جو عزت ہے اس کو روڈ پہ لے آئے۔ میں یہاں پہ آپ لوگوں کو ایک بات بتاتا چلوں، کسی بھی فیصلے کے لیے تیار رہیں۔ 18 تاریخ کو جب یہ پیش ہو گئے اس کے بعد یہ مزید ایکسٹینڈ ہوگا، ایک دفعہ ہو سکتا ہے، 2 دفعہ ہو سکتا ہے، ڈیٹس مل سکتی ہیں۔ سلمان کے حق میں بھی بات آ سکتی ہے، سلمان کے اگینسٹ بھی بات آ سکتی ہے۔ اگر میں بات کروں تو سلمان کے اگینسٹ زیادہ چانسز ہیں، اس کی ریزن یہ کہ عورت ہے، عورت کارڈ ہے، اور موسٹلی چانسز یہی ہیں جو مجھے لگ رہا ہے۔ میں وکلا سے جب میری بات ہوئی تو وکلا تو پر امید ہیں، سلمان کے وکلا یہ بات بول رہے ہیں کہ اس کیس میں کوئی جان بھی نہیں ہے، 1-2 پیشوں کے بعد یہ ڈسمس ہو جائے گا۔ لیکن چونکہ عورت کارڈ کا معاملہ ہے، میری اپنی ورکنگ کا معاملہ ہے، تو کسی ٹائم پہ بھی کوئی بھی فیصلہ ہو سکتا ہے۔ ہر فیصلے کے لیے آپ لوگ تیار رہیں۔ میں سلمان کی سائڈ کیوں لے رہا ہوں، میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، میں سلمان کی سائڈ اس لیے لے رہا ہوں کیونکہ میں نے دونوں سائڈ سے ملا ہوں، میں نے دونوں سائڈ کی چیزیں دیکھی ہیں، میں نے دونوں سائڈ کے پروف دیکھے ہیں۔ لڑکی کھلم کھلا بول رہی ہے، لڑکی کا بھائی بول رہا ہے، لڑکی ویڈیو لگاتی ہے، اس کا بھائی ویڈیو کو ریپوسٹ کرتا ہے، اس کی بہن بھی ویڈیوز میں آتی ہے، اس کی اماں تک ولاگنگ میں آنے لگ گئی ہے، ٹھیک ہے، اس کی جو والدہ ہے نا وہ بھی ولاگنگ میں آنے لگ گئی ہیں۔ آئیں، کوئی مسئلہ نہیں، آئیں، لیکن ایسے موقع پہ نہ آئیں۔ آپ کسی اور موقع پہ آ سکتے تھے، یہ چینل تو اس کا آگے بھی چلا سکتی ہے، تو آپ تھوڑا انتظار کر لو۔ تو پوری فیملی دوبارہ سے آ رہی ہے، ویڈیوز میں آ رہی ہے، پیسے کمائے جا رہے ہیں، فیم کا مل رہا ہے، فیم بھی ہو رہا ہے، تو یہ ساری چیزیں دیکھیں۔ پھر اس کے بعد ٹارگٹ ہو رہا ہے، زبردستی ایک بندے سے شادی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، زبردستی ایک فیملی کے اندر گھسنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس عورت نے اتنا وقت ڈال دیا، محترمہ نے اتنی پرابلم کریٹ کر دی، اگر شادی کر کے جاتی ہیں یہ رجب کے گھر میں تو ان کا گھر تو میرا خیال ہے کہ پھر تو نہ وہ ولاگ کر سکے گا اور نہ پھر ان کے گھر میں کوئی رشتے بچیں گے۔ تو کھلم کھلا میرا خیال ہے کہ یہ ایک بدتمیزی کا طوفان ہے، وہ کھڑا کر دیا گیا ہے۔ سوشل میڈیا پہ چھوٹے چھوٹے بچے دیکھتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے پوچھتے ہیں یار یہ کیا معاملہ ہے، یہ کیا مسئلہ ہے، عائشہ کا کیا ہوگا، سلمان کا کیا ہوگا، تو بچے خراب ہو رہے ہیں گھر میں۔ اس چیز کے اوپر بھی میرا خیال ہے کہ تھوڑی سی آواز اٹھانی چاہیے، اور ہم لوگ انشاءاللہ ایک پیسفل پروٹیسٹ اس پہ ہم لوگ کریں گے۔ تھوڑا سا ہم لوگ ویٹ کر رہے ہیں، ہمارے وکلا نے ہمیں بولا ہے کہ آپ تھوڑا سا ویٹ کرو، تو ہم لوگ ویٹ کریں گے، لیکن کسی بھی صورتحال کے لیے آپ لوگ تیار رہیں۔ جو رجب فیملی ہے، جو رجب کے چاہنے والے ہیں، اچھا رجب، جواد، جہانگیر، مانڈوگر، یہ لوگ بچ جائیں گے، ان کا مسئلہ نہیں ہے۔ اس ایف آئی آر میں سے ان کے نام نکلے جائیں گے، ان کو کسی قسم کی پرابلم نہیں آنے والی۔ کیس بہت کمزور ہے جو رجب کے اگینسٹ ہے، لیکن سلمان کے اگینسٹ لڑکی نے اسٹرانگ دفاعیں لگائی ہیں، ریپ کے الزامات لگائے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ریپ کے الزامات جب کسی پہ لگ جائے تو اس کے لیے ڈیفینڈ کرنا لڑکے کے لیے خاص طور پہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو رائٹ ناؤ عورت کارڈ کھیلا گیا ہے، کھیلا جائے گا، اور کسی چیز کے لیے بھی آپ تیار رہیں۔ کسی قسم کا بھی یہاں پہ فیصلہ آ سکتا ہے جس کے لیے ہم نے پھر احتجاج کی کالز بھی دینی ہے، ہم نے اس پہ بات بھی کرنی ہے، کیونکہ یہ عورت کارڈ ختم ہونا چاہیے، یہ عورت کارڈ بار بار نہ کھیلا جائے۔ اس عورت کارڈ کے ذریعے لڑکوں کی زندگیاں برباد ہو رہی ہیں۔ کوئی بھی لڑکی کسی کو بلا کے جھانسے میں اس کو رکھ کے اس کے بعد اس پہ اگر عورت کارڈ کھیلے تو میرا خیال ہے کہ یہ سراسر ناانصافی ہے۔ مرد اور عورت کو ایکول رائٹس دیے جائیں اس معاملے میں، خاص طور پہ ریپ کے معاملے میں۔ ہاں جب ریپ ہوا ہے تن کے رکھو، لڑکی شریف ہے، ریپ ہوا ہے تن کے رکھو، اس کو نہ چھوڑو، لیکن دھمکیاں، بلیک میلنگ، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ کوئی بھی لڑکی کسی کو بلیک میل کر کے کیا اس سے شادی کر لے گی؟ اس طرح تو کسی اچھی فیملی کا لڑکا ہوگا، کوئی بھی لڑکی اس کو بلیک میل کرے گی، اس کے ساتھ شادی کرنے کی کوشش کرے گی۔ رجب بٹ کا کوئی بیان سامنے نہیں آیا، میاں شفاق صاحب ان کے وکیل ہیں، ماشاءاللہ ایک منجے وہ وکیل ہے، پتہ چل رہا ہے کہ کوئی وکیل اس ٹائم پہ رجب بٹ نے ہائر کیے ہیں، ان کی سروسز وہ لے رہے ہیں، بڑی اچھی بات ہے۔ اور یہاں پہ ٹکراؤ جو ہے وہ وکلا کا نہیں ہے، ٹھیک ہے، وکیل آپس میں نہیں ہے، یہ سلمان اور عائشہ کا ٹکراؤ ہے، یہ میاں بلال اور رجب کا ٹکراؤ ہے، یہ وکلا والا ٹکراؤ نہیں ہے، یہ پرسنل جو اس کا کلیش ہے، یا پرسنل وہ چاہتا ہے کہ رجب بٹ کو نقصان پہنچائے یا رجب بٹ سے حسد ہے یا وٹ ایور جو بھی ہے، ٹھیک ہے۔ ماضی بھی ہم نے دیکھا نماز والا معاملہ ایڈوکیٹ صاحب نے اٹھایا، اس کے بعد وہ معاملہ آج بھی کراچی کے اندر اس کے اوپر ایف آئی آر ہے۔ اسی طرح ایڈوکیٹ صاحب کو موقع تو مل گیا ہے، لیکن انصاف ملنا چاہیے، ضرور ملنا چاہیے، چاہے وہ رجب بٹ ہو چاہے وہ کوئی بھی ہو، انصاف اس کو ملنا چاہیے۔ اگر اس ٹائم پہ آج عورت کارڈ جیت جاتا ہے تو فیوچر میں ہمارے بچے سیکیور نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ پوری ایک لابی ہے، یہ پورا ایک گروپ ہے، اور یہ سارے گروپ والے مل کے، اس میں اور بھی لڑکیاں ہیں اور بھی لڑکوں سے ان کے تعلقات ہیں، تو یہ سارا گروپ مل کے پھر بلیک میلنگ کرے گا، یہ سارا سوشل میڈیا پہ آئے گا، یہ سارا کورٹ کچہری میں آئے گا، اور سب کو اس بات کا پتہ چل گیا ہے کہ اب سوشل میڈیا کے اوپر ویوز لینے کے لیے ماضی میں بھی کچھ ہتھ کنڈے کھیلے گئے لڑکیوں کی طرف سے، لڑکوں کی طرف سے، لیکن لڑکیوں کو زیادہ ملتی ہیں فالوئنگ۔ اسی طرح یہ عورت اگر کامیاب ہوگی
تو پھر جو ہماری مزید جو بچیاں آنے والی ہماری نسلیں ان کو بہت زیادہ نقصان ہوگا. تو کامنٹ سیکشن میں آپ نے اپنی رائے ضرور دینی ہے اور عورت کارڈ کے خلاف آپ نے آواز ضرور اٹھانی ہے. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں. اور اگین کسی بھی چیز کے لیے آپ تیار ہیں, کوئی بھی فیصلہ آ سکتا ہے, اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. ہم لوگ دعا کریں گے کہ حق و سچ کی جیت ہو, اللہ اس بندے کو کامیاب کرے جو سچا ہے, اور اللہ خوار کرے اس بندے کو جو اس میں جھوٹا ہے. اور اگر کسی وکیل کو بھی سچ پتہ ہے, سچ کے باوجود وہ غلط کا ساتھ دے رہا ہے, تو ہماری یہ بدعا اس بھائی کے لیے بھی ہے. بھائی آپ کسی کے گھر اجاڑ رہے ہو, آپ کو بھی چاہیے آپ تھوڑا سا خیال رکھیں, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.